سے باہر نکال دیا. تو ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد, تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد. اور یہ مہینہ تو ویسے بھی کثرت سے درود پاک پڑھنے کا مہینہ ہے, آقا کی ولادت کا مہینہ ہے نا, تو اس مہینے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والا تبار پر سب کثرت سے درود پاک پڑھیں. آئیے مل کر محبت کے ساتھ با آواز بلند درود پاک پڑھ لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے اسلامی بھائیوں, آج میں نے ایک ایسی عشق والی داستان آپ کو سنانی ہے, ایک ایسی قربانی کی داستان سنانی ہے کہ جب بھی یہ داستان سنتے ہیں ایمان تازہ ہو جاتا ہے, عشق رسول میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے. یہ بات ہے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا میں تشریف لانے سے پہلے کی. ایک شخصیت ہے جو ایران کے شہر اصبہان کے ایک دیہات میں رہتے تھے, اور وہ شخص کہتے ہیں کہ ایک دن اللہ عز و جل نے میرے دل میں یہ خیال ڈالا کہ آسمانوں اور زمین کا خالق کون ہے. میرے ذہن میں یہ کوسچن کریٹ ہوا کہ معلوم تو کروں کہ آسمانوں اور زمین کا مالک کون ہے. بس میں ایک ایسے شخص کے پاس گیا کہ جو اپنی باتوں سے لوگوں کو پریشان نہیں کرتا تھا اور بڑی عبادتیں اکیلے میں رہ کر کیا کرتا تھا. میں نے جا کے یہی کوسچن ریپیٹ کیا کہ آئی وانٹ ٹو نو ہو از دا اونر, ہو از دا مالک, زمین اور آسمان کا مالک کون ہے. تو اس نے کہا کہ موسل میں ایک راہب رہتا ہے, اس سے بڑا اس وقت دنیا میں کوئی عالم نہیں ہے. ٹریول کرو, اگر اس سوال کا جواب چاہیے تو موسل جاؤ اور جا کر اس کے پاس جا کر یہ سوال کرو. وہ کہتا ہے میں ٹریول کر کے ایران سے, موسل عراق میں ہے, کہتا ہے میں وہاں چلا گیا اور ان کے ساتھ میں رہنے لگا, اور میں نے دیکھتا کہ وہ خوب عبادتیں کرتے تھے, روزے رکھتے تھے, اللہ کو یاد کرتے تھے, تو میں نے اپنا وقت ان کے ساتھ گزارنا شروع کر دیا. 3 سال میں ان کے پاس ٹھہرا رہا, بڑی مجھے روحانیت ملی, سیکھنے کو ملا. اب ان کے وصال کا وقت قریب آ گیا, لاسٹ ٹائم آف دا لائف آ گیا. میں نے کہا اب میں آپ کے بعد کس کے پاس جاؤں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ مشرق میں تو میں کسی ایسے شخص کو نہیں جانتا جو اس دین پر کاربند ہو اور ایسا با عمل ہو. ہاں میں عرب, جزیرہ عرب میں ایک راہب کو جانتا ہوں, وہاں جانا, میرا سلام کہنا. وہ شخص کہتے ہیں کہ جب ان کا انتقال ہوا تو پھر ٹریول کیا, اور ٹریول کر کے میں جزیرہ عرب میں اس راہب کے پاس پہنچ گیا. ان کے پاس بھی میں 3 سال رہا, ان کی خدمت کرتا رہا, بہت کچھ ان سے سیکھا, اسپرچولیٹی ملتی تھی, روحانیت ملتی تھی. کہتے ہیں ان کی وفات کا وقت بھی قریب آ گیا, تو میں نے پوچھا کہ اب میں کہاں جاؤں, آپ تو دنیا سے جا رہے ہیں. تو کہا دنیا میں میں اور کسی کو تو نہیں جانتا جو اس پائے کا عالم ہو, مگر البتہ عمودیہ میں ایک بڑی عمر کا عالم ہے, پتہ نہیں تم مل پاؤ گے کہ نہیں, میرے انتقال کے بعد تم وہاں چلے جانا. پھر ٹریول کیا, پھر اس عالم کو تلاش کیا, ان کے ساتھ بھی وقت گزارا, بڑے خوشحال تھے وہ, بڑے ویل آف تھے, بہت اچھا ٹائم ان کے ساتھ گزرا. ان کی وفات کا وقت بھی قریب آ گیا. اچھا میں جس پرسنالٹی کی بات کر رہا ہوں, اللہ نے ان کو بڑی طویل عمر دی تھی, ان کے سامنے لوگ دنیا سے جا رہے تھے مگر ان کا لائف سپین بہت بڑا تھا. آخر میں پھر ان سے کوسچن کیا کہ اب میں کہاں جاؤں, کہتے ہیں اب روئے زمین میں اور کوئی نہیں ہے, ناؤ دیر از نو بڑی دیر, اب کسی کے پاس مت جانا, بس انتظار کرو کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آل میں ایک شخص نے اب آنا ہے, ایک شخصیت نے مبعوث ہونا ہے, اور مجھے لگتا تو نہیں تم اس کا ان کا زمانہ پا سکو. میرا علم کہتا ہے کہ ابھی کافی سال باقی ہیں, لیکن اگر تم ان کا زمانہ پا لینا. میں تم کیا کام کرتے ہو؟ کام تجارت کرتے ہیں, اور ہم اس لیے جلدی جانا چاہتے. تو اس نے کہا یہ تو بتاؤ آپ لوگوں کا اس کے ان کے بارے میں کیا خیال ہے. کہ ہماری قوم تو انہیں ساحر کہتی ہے, ہماری قوم تو انہیں مجنون کہتی ہے. پہلی نشانی مل گئی, کہا مجھے اپنے امیر قافلہ کے پاس لے چلو. وہ اس قافلے والے کے پاس پہنچ گئے, کہا کہاں جانا ہے؟ کہا آپ کے شہر جانا ہے. کیوں جانا ہے؟ کہا یہ نہیں بتا سکتا, بس آپ کے شہر, آپ کے ساتھ آپ کے شہر جانا ہے. کہا ہمارے ساتھ سفر کے لیے خرچہ دینا پڑے گا. آپ کے پاس پیسے ہیں؟ آپ کے پاس روپے ہیں؟ کہا میرے پاس کچھ نہیں, غریب شخص ہوں,
بس اپنے ساتھ اپنے شہر لے جاؤ. کہتے ہیں اگر ہمارے شہر چلنا ہے تو پھر قیمت دینی ہوگی. اللہ اکبر, تلاش کیسی تھی, جذبہ کیسا تھا جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک پہنچنے کا. سبحان اللہ, ان کا انتھوزیزم کیسا تھا. کہتے پیسے تو نہیں, ایسا کرو مجھے ہی خرید لو, مجھے غلام بنا لیجئے, میں ساری زندگی آپ کی خدمت کروں گا, کسی طرح اس شہر میں پہنچا دو جس شہر کے بارے میں یہ لوگ بات کر رہے ہیں. اللہ اکبر, اب اس قافلے والوں نے ان کو غلام کے طور پر خرید لیا. ایران سے چلا یہ جو غلام ہے, ایران سے چلا یہ عاشق رسول جو ہے, جو تلاش میں ہے ہدایت کی, اب جناب غلام بن گیا. اللہ اکبر, یہ قافلے والے اس کو لے کر چلے, اب اس شہر میں پہنچ گئے جس کو آج ہم مدینہ کہتے ہیں. یاد رہے جب تک نبی پاک مدینے نہیں پہنچے تھے نا, مدینہ پاک کو یثرب کہا جاتا تھا, اس کی ہواؤں میں بیماریاں تھیں. اور سبحان اللہ, نبی پاک کے قدم تو کیا لگے, مدینے کی فضاؤں میں شفا آ گئی, مدینے کے غبار میں شفا آ گئی. شاعر لکھتے ہیں نا, جب لگے ہیں, سبحان اللہ, شاعر کہتے ہیں کہ جب میرے آقا کے قدم لگ گئے ہیں, جب سے لگے ہیں قدم رسالت مآب کے, جب سے لگے ہیں قدم رسالت مآب سے, جب سے لگے قدم رسالت مآب کے, جنت بنا ہوا ہے مدینہ حضور کا. میرے امیر اہل سنت لکھتے ہیں نا, کر کے ہجرت یہاں آ گئے مصطفیٰ, روشنی آج گھر گھر مدینے میں ہے. لیکن اب مدینے میں جا کر وہ شخصیت جو ہیں غلام بنے ہوئے ہیں. کہتے کھجور توڑتا تھا, درختوں پہ چڑھتا تھا, اور پانی بھر بھر کے پشت پر اٹھا کر لاتا تھا. اتنی محنت کی کہ میرا سینہ میری پیٹھ سے باہر نکل گیا, یعنی دوسرے لفظوں میں کب جس کو ہم کہتے ہیں, یعنی کمر جھک گئی. میں کہتے اتنے وزنی ڈول اٹھاتا تھا, کھجورے لے کر چلتا تھا. کہتے آیا ایران سے تھا, میری زبان سمجھ کسی کو نہیں آتی تھی, عرب کے لوگ تو عربی بولتے تھے, مجھے تو فارسی آتی تھی, میں بات کرتا تھا مجھے جواب کوئی نہیں دیتا تھا. کہتے ایک بوڑھی خاتون گزری, میں نے جب اس سے کچھ بات کی تو ان کو میری آواز میری بات کچھ سمجھ آنے لگی. کہتے میں نے ان سے پوچھا, یہ بتاؤ کہ جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد سے ایک شخصیت اس شہر میں آ رہی تھی, کیا وہ آ گئے ہیں؟ کہا وہ آ گئے ہیں. اچھا اس شہر میں آ گئے ہیں, بتاؤ تو صحیح کہاں ملیں گے؟ کہا یہ مقام ہے, وہاں وہ موجود ہوں گے. اچھا جناب, اب انہوں نے فوراً کھجوروں کا ایک تھال لیا اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے. اللہ اکبر, جب نبی پاک کے قدموں میں پہنچے اور پیش کیا, کھجور کا تھال پیش کیا, پیارے آقا نے سوال کیا, یہ جو تم لائے ہو یہ کیا ہے؟ کہ حضور صدقہ ہے. نبی پاک نے تھال لیا, اپنے صحابہ کو دے دیا اور تناول نہیں فرمایا. صحابہ سے کہا آپ تناول فرمائیے. پہلی نشانی یہ کنفرم ہو گئی. اب جناب دوسرے دن پھر تھال لے کے کھجور کا پہنچے اور عرض کیا, حضور اب کی بار تحفہ لایا ہوں, یہ صدقہ نہیں ہے یہ ہدیہ ہے. میرے آقا نے کھجوریں خود بھی تناول فرمائیں, اپنے صحابہ کو بھی کھلائیں. اچھا اس راہب نے ایک اور نشانی بھی بتائی تھی کہ جو شخصیت ہے نا, جو اللہ کے آخری نبی ہیں, ان کے دونوں کاندھوں کے درمیان ایک مہر نبوت ہوگی, کبوتر کے انڈے کی طرح کچھ گوشت ابھرا ہوا ہوگا. اللہ اکبر, اب یہ جو شخصیت ہیں, اب نبی پاک نے دو چادریں پہنی ہوئی تھیں. اکثر میرے آقا چادروں میں رہا کرتے تھے, تو وہ شخصیت کبھی دائیں جاتے کہ یہاں سے کمر مبارک نظر آ جائے, مگر آقا کے مبارک جسم پر تو چادر تھی, تھوڑی سی ہوا چلنے لگی تو بائیں طرف چلے گئے کہ تھوڑی ہوا اور چلے تو میں نبی پاک کی پیٹھ مبارک دیکھ لوں. میرے آقا کبھی دائیں دیکھتے کبھی بائیں دیکھتے, مسکرائے اور اپنی چادر مبارک اتاری اور کہا جو دیکھنا ہے اپنی آنکھوں سے دیکھ لو. وہ تو دل کے حال جانتے تھے نا, یہ شخصیت دیوانہ وار دوڑے, نبی پاک کے مبارک کاندھوں کو چوما, مہر قوت کو چوما, کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, یقیناً آپ جاننا چاہیں گے اتنی سٹرگل, اتنا سفر, اتنی تگ و دو کرنے کے بعد اللہ اکبر اپنے آپ کو فروخت کر دیا, اپنے آپ کو غلام بنا دیا کہ کسی طرح جناب رسول اللہ کا دیدار کر لوں, کسی طرح ان کے قدموں میں پہنچ جاؤں. اور اتنی مزدوری کی, کہتے سینہ کمر سے باہر نکل گیا تھا, میں اتنی وزنی ڈولے اٹھاتا تھا, تلاش تھی جناب رسول اللہ کی. اللہ اکبر, اور جب وہ پہنچتے
ہیں، سرکار کی بارگاہ میں کلمہ پڑھتے ہیں، وہ کوئی اور نہیں، وہ سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ یہ فارس سے چلتے ہیں اور نبی پاک کی تلاش میں گاؤں گاؤں، گوٹ گوٹ، کریا کریا گھومتے ہیں۔ اللہ اکبر، رب کریم نے ان کو کتنی طویل عمر عطا فرمائی، کچھ کتابوں میں لکھا کہ 250 سال، اور بعض روایتوں کے مطابق آپ 350 سال آپ کی عمر مبارک تھی۔ مگر سبحان اللہ، اب میں نبی پاک علیہ السلام کا خوبصورت انداز بتاؤں، اور یہ بزرگوں کا انداز رہا، اور سارے بزرگوں نے فیضان تو رسول اللہ سے لیا نا، کہ جب کوئی تکلیف اٹھا کر آتا ہے، کوئی غم زدہ آتا ہے، کوئی دکھی آتا ہے، تو پھر اسے زیادہ نوازا جاتا ہے۔ اب حضرت سلمان فارسی نے نبی پاک کو اپنی پوری داستان سنائی، گر پڑ کے یہاں پہنچا، مر مر کے اسے پایا، حضور ایسے نہیں آیا ہوں، بک کر آیا ہوں، دھکے کھا کر آیا ہوں، دور دور سے حضور آپ کی تلاش میں آیا ہوں، گر پڑ کے یہاں پہنچا، مر مر کے اسے پایا، چھوٹے نہ الہی اب سنگے درے جانا نہ۔ اب جب نبی پاک نے یہ ساری داستان سنی کہ میرا غلام مجھ تک پہنچنے کے لیے سیل آؤٹ ہو گیا ہے، اپنے آپ ہی کو فروخت کر دیا ہے، غلام بن گیا ہے، تو ایسا نہیں ہوتا تھا کہ غلام ویسے ہی چل کے کسی کے پاس چلا جائے۔ اب نبی پاک نے کہا ہم تمہیں خریدیں گے۔ اب جا کر ڈیل طے ہوتی ہے، آقا بھی بڑا نرالا ہے، کہتا ہے ایسے نہیں دوں گا، فارس سے آیا ہے، میں 300 کھجور کے درخت دوں گا جو کہ پھل دینے والے ہوں، اور ایک اوکیا سونا، 40 اوکیا سونا لوں گا۔ اب یہ ایک سونے کی بھی بڑی مقدار ہے، اور جو تھوڑا بہت پلانٹیشن کو سمجھتے ہیں انہیں پتا ہوگا کہ کھجور کا درخت بہت ٹائم بعد پھل دیتا ہے، 3 سال لگتے ہیں، 2 سے 3 سال بعد وہ پھل دیتا ہے، تو اٹ مینس 3 سال تو گئے، 3 سال تک تو غلامی کرنی پڑے گی، پھر جا کر جو ہے وہ حضرت سلمان فارسی کی برات ہوتی یا وہ اس کی ڈیل کمپلیٹ ہوتی۔ مگر وہ مالک جانتا نہیں تھا کہ اب آقا مل کون سا گیا ہے، یہ تو زمین پر کھڑے ہو کر اشارہ کریں تو سورج پلٹ آتا ہے، یہ اشارہ فرمائیں تو چاند 2 ٹکڑے ہو جاتا ہے، کھجور کے درخت کیا چیز ہیں؟ سبحان اللہ، نبی پاک کہتے ہیں صحابہ کو چلیں ساتھ چلتے ہیں، آقا خود جاتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے پودے لگاتے ہیں، کھجور کے درختوں کو پانی دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ معاملہ دنوں اور گھنٹوں میں بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں یہ کیسا نرالا غلام ہے کہ جس کے لیے کھجور کے درخت دنوں میں بڑے ہو گئے، انہوں نے پھل دینا شروع کر دیا۔ اب نبی پاک نے صحابہ سے کہا کہ اپنے اپنے پاس سے سونا نکالیں، سب نے تھوڑا تھوڑا سونا نکالا، اور وہ سونے کا ٹکڑا اتنا بن گیا جتنی قیمت ریکوائرڈ تھی۔ حضرت سلمان فارسی کی قسمت پر ہماری جانیں قربان کہ جن کو خریدا مصطفیٰ نے، جن کے لیے درخت نبی پاک نے اپنے ہاتھ سے لگائے، اور سونا بھی پیارے آقا نے عطا فرمایا۔ جو لوگ 80s میں یا ارلی 90s میں مدینے پاک گئے ہیں، انہوں نے اپنی آنکھوں سے حضرت سلمان فارسی کا وہ باغ دیکھا ہوگا، وہ درخت آج بھی موجود تھے جو نبی پاک نے اپنے مبارک ہاتھوں سے لگائے۔ اللہ اکبر، اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ ہیں سیدنا سلمان فارسی، اور یہ ہیں ان کی سٹرگل، اور شاید بہت سارے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ان کا مرتبہ کیا ہے، ان کا مقام کیا ہے۔ یاد رہے، یہ وہی صحابی ہیں جنہوں نے غزوہ خندق میں، جو یہ سب سے پہلے دنیا میں کبھی بھی ایسی جنگ پہلے نہیں لڑی گئی تھی، اسٹریٹجیز کچھ اور ہوتی تھی، پہاڑ کے پیچھے کھڑے ہو جاتے تھے، آگے کوئی نہ کوئی دیوار قائم کرتے تھے، اور بہت سارے پلانز ہوتے تھے۔ مگر یہ جب ایمان لائے، اور چونکہ ایک ادر کنٹری سے آئے تھے، اب ان کے پاس کچھ نیو آئیڈیاز تھے، انہوں نے کہا حضور اب ہم نے لڑائی لڑنی ہے تو ہم نے بیچ میں ٹنل بنا دینی ہے، ایک خندق کھودنی ہے، اس میں آگ لگا دیں، دشمن ادھر نہیں آ سکے گا، وہ ہم پر اٹیک نہیں کر سکے گا۔ نبی پاک کو یہ آئیڈیا بڑا پسند آیا، اور جناب اب خندق کھودی جا رہی ہے، ایسی شاندار خندق، آپ جو گئے ہیں مدینے انہیں پتا ہے، اب بھی وہاں غزوہ جو وہ خندق والی جگہ موجود ہے، وہاں کچھ مساجد اور خیمے، پہلے سبا مساجد ہوتی تھی، اب 5 مساجد ہیں، بہرحال وہاں پر خندق کھودی جا رہی ہے، اور سبحان اللہ ہر صحابی خندق کھودنے میں لگا ہوا ہے۔ اور یہ وہ ٹائم تھا کہ جب صحابہ کے پاس کھانے کو بھی کچھ نہیں تھا، صحابہ نبی پاک کے پاس آئے کہ حضور بڑی بھوک ہے، اور پیٹ پہ پتھر دکھایا۔ نبی پاک نے جب اپنا کرتا اٹھایا تو میرے آقا کے پیٹ پہ 2 پتھر تھے۔ ذرا سوچئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج تھوڑا سا کاروبار ڈاؤن ہے، آج تھوڑی سی مارکیٹ ڈاؤن ہے، آج تھوڑے سے پیسے کم ہوتے نظر آ رہے ہیں، ہمارے موڈ آف ہو گئے ہیں، ہماری
ہماری زبانوں پر شکوے ہیں، حالانکہ ہم میں سے کوئی بھوکا نہیں سو رہا، ہم میں سے کوئی بے لباس نہیں ہے، ہم میں سے کسی نے پیڑ پہ پتھر شاید زندگی میں نہیں باندھا ہوگا، آج تک ہمارا بچہ کبھی رات کو بھوکا نہیں سویا، مگر تھوڑے پیسے کم، تھوڑی مارکیٹ ڈاؤن، ہمارا موڈ آف ہو جاتا ہے، ہماری زبان پر شکوے ہیں، ہماری زبان پر شکایات ہیں۔ ارے میں اس نبی کی بات کر رہا ہوں جن کے صدقے کائنات بنی ہے، جو وجہ تخلیق کائنات ہیں، ہی از دا ریزن آف دا آل کریشن۔ آپ نے اپنا کرتا اٹھایا، آپ کے کرتے پر، آپ کے پیٹ پر دو پتھر بندے ہیں، گویا نبی پاک نے بھی کھانا نہیں کھایا، مگر اللہ کریم نے میرے آقا کو جسمانی طاقت کیسی عطا فرمائی تھی کہ ایک صحابی نے آ کر کہا، حضور ایک راک، ایک بڑی چٹان آ گئی ہے، خندق کھود رہے ہیں، وہ کلیئر نہیں ہو رہی ہے، ہم مار مار کے تھک گئے ہیں، وہ چٹان ہلتی نہیں ہے۔ اب بڑا امیزنگ کوئسچن ہے، جناب چٹان آ گئی ہے تو جناب کوئی مشینری ڈھونڈی جاتی، کچھ مزید پہلوان ڈھونڈے جاتے۔ صحابہ کا عقیدہ اور ایمان کیسا تھا کہ whenever they face any type of problem، جب بھی انہیں کوئی مشکل آتی تھی وہ کہیں نہیں جاتے تھے، رسول اللہ کی بارگاہ میں آتے تھے۔ ان سب کا عقیدہ یہی تھا کہ واہ کیا جود و کرم ہے، شہے بتہا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں، مانگنے والا تیرا۔ دو پتھر پیٹ پہ بندے ہوئے ہیں، جب بندہ کھانا نہ کھائے نا تو گلاس نہیں اٹھتا، کوئی آسان سی چیز نہیں اٹھتی۔ نبی پاک اس حالت میں تشریف لاتے ہیں، ان صحابی کے ہاتھ سے کدال لیتے ہیں، اور اس چٹان پر ایک بار بسم اللہ شریف پڑھ کے جب کدال مارتے ہیں تو وہ چٹان ریزہ ریزہ ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ اس میں دو روایتیں ملتی ہیں، ایک روایت یہ کہ نبی پاک نے تین بار اس پر جب کدال ماری تو اس سے نور بھی ظاہر ہوا، اور شام کے محلات بھی دکھائے گئے، یمن کے محلات بھی دکھائے گئے، گویا نبی پاک کی ہر کدال مارنے پر ایک ملک کے فتح ہونے کی بشارت بھی عطا فرمائی گئی۔ تو یہ وہ غزوہ خندق ہے جس کا آئیڈیا سیدنا سلمان فارسی نے دیا۔ اچھا جب سلمان فارسی آئے تھے نا، ایکچولی ان کو تو زبان نہیں آتی تھی، ان کی زبان میں بھی ڈفرنس تھا، تو صحابہ کرام نے، انصار صحابہ نے بھی اور مہاجر صحابہ نے بھی، دیکھیں یہ بھی صحابہ کا کیا خوبصورت انداز تھا کہ ان کو اجنبیت فیل نہ ہو۔ انصار کہتے سلمان منا، سلمان ہم میں سے ہیں، انصار ہیں۔ مہاجر کہتے نہیں، سلمان منا، سلمان ہم سے ہیں، وہ مہاجر ہیں۔ اللہ اکبر۔ نبی پاک نے سنا، آقا فرماتے سلمان من اہل بیت، سلمان میرے اہل بیت سے ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہ واحد صحابی ہیں جو نہ نبی پاک کے رشتہ دار ہیں، بلکہ عربی بھی نہیں ہیں، آئے فارس سے ہیں، مگر ایسی محبت کی کہ سرکار نے اہل بیت میں شامل فرما لیا۔ اہل بیت کے جب نام لکھے جاتے ہیں، سیدنا سلمان فارسی کا نام اس لیے لکھا جاتا ہے کہ نبی پاک کی زبان سے جاری ہوا کہ سلمان میرے اہل بیت میں سے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ان کا مرتبہ کتنا اعلیٰ، ان کا مقام کتنا اعلیٰ۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سنیں، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث میں شفقت بھی نظر آئے گی، امت پر پیار بھی نظر آئے گا، اور مقام صحابہ کا بھی پتہ چلے گا۔ نبی پاک فرماتے ہیں کہ چار افراد سبقت لے گئے، چار قسم کے لوگ پریورٹی لے گئے۔ عرب میں میں، یعنی نبی پاک اپنے بارے میں فرما رہے ہیں کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم عربیوں میں سبقت لے گیا، سہیب ملک روم سے، کیونکہ وہ سہیب رومی تھے نا، وہ روم سے آئے تھے، سلمان ملک فارس سے، اور بلال ملک حبشہ سے سبقت لے گئے۔ اچھا یہاں بات تو سمجھ آتی ہے کہ حبشہ میں سب سے بڑا مقام، کتنا بڑا مقام ملا کہ جناب رسول اللہ کے خادم بن گئے، مؤذن بن گئے، لیڈر آف حبشہ ہو گئے۔ روم سے آئے حضرت سہیب، صحابی رسول بنے تو وہ روم کے گویا لیڈر ہو گئے۔ اب فارس سے حضرت سلمان آئے تو وہ فارس سے لیڈر ہو گئے، مگر نبی پاک اپنے آپ کو اس میں شامل فرما رہے ہیں۔ ورنہ آقا تو سب کے آقا ہیں نا، وہ تو رحمت للعالمین ہیں، ساری کائنات کے آقا ہیں، مگر اپنے غلاموں کی ہمت بڑھانے کے لیے، حوصلہ افزائی کے لیے، وہ کہتے ہیں نا بڑے بچوں کو انعام دیتے ہیں، تو فرمایا یہ حبشہ کا لیڈر ہے، یہ روم کا لیڈر ہے، یہ فارس کا لیڈر ہے، اور اپنے بارے میں فرمایا کہ میں عرب لوگوں میں آگے بڑھ گیا۔ حالانکہ وہ جتنے بھی آگے بڑھنے والے ہیں، سب کو بڑھانے والے جناب رسول اللہ ہیں، ان کے جو غلام ہو گئے، وقت کے امام ہو گئے، نام لیوا ان کے جو ہوئے، ان کے اونچے نام ہو گئے۔ حضرت سلمان فارسی کی ایک اور خوبصورت بات، یقین کریں جب بھی حدیث پڑھتا ہوں نا، لیول ہی اور ہے، ان کی قسمت کا لیول اور ہے۔ میں اور آپ جنت کے مشتاق ہیں، آلویز ہماری دعا کیا ہوتی ہے کہ یا اللہ جنت عطا کیجیے، محروم نہ کیجیے، ایسا ہی ہے نا۔ مگر آپ کو پتا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میرے صحابہ میں چار افراد ایسے ہیں جن کی جنت مشتاق ہے، جنت ویٹنگ فار دیم،
جنت کو اشتیاق ہے ان چار شخصیات کا. اور نبی پاک فرماتے ہیں علی، سلمان، عمار اور مقداد رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین. یہ چار وہ شخصیات ہیں جن کے بارے میں نبی پاک فرماتے ہیں کہ ان چاروں کی جنت مشتاق ہے. ایک اور جگہ سرکار دو عالم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جبریل امین میرے پاس آئے. اب دیکھیں نا، میں اور آپ کہتے ہیں اللہ سے ہم محبت کرتے ہیں اور کرنے بھی ہے، ہمارے خالق سے محبت نہیں کریں گے تو کس سے کریں گے؟ مگر آقا فرماتے ہیں جبریل امین میرے پاس آئے اور بتایا کہ اللہ عز و جل چار لوگوں سے محبت فرماتا ہے، میرے صحابہ میں سے رب عز و جل چار لوگوں سے محبت فرماتا ہے. عرض کی کہ حضور وہ چار خوش نصیب کون سے ہیں؟ نبی پاک نے فرمایا علی، سلمان، ابو ذر اور مقداد. اب دیکھیں یہ کیسے لوگ ہیں کہ جن سے رب محبت فرمانے کا اعلان جبریل امین کے ذریعے کر رہا ہے، جن کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے کہ جنت ان کی مشتاق ہے. اللہ ان کے صدقے ہمیں جنت میں بلا حساب داخلہ عطا فرمائے، اللہ ان کے صدقے ہمیں اپنی سچی محبت نصیب فرمائے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ ہے صحابہ اور یوں ملا ہے انہیں نبی پاک کا در. آج میں اور آپ تو بن مانگے مسلمان ہو گئے نا. ہم میں سے کسی نے کوئی سٹرگل کی ہے؟ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، پیدا ہوئے تو پہلی آواز اذان کی سنی ہے، پہلی آواز اذان کی سنی، آنکھیں کھلی تو ماں باپ مسلمان تھے، نماز پڑھتے دیکھا، نو اسٹرگل، نو ڈفیکلٹی، بیٹھے بٹھائے مسلمان بن گئے. مگر اندازہ ہے یہ نعمت کتنی بڑی ہے. اچھا، ایک تو مسلمان بنے، ایمان والے بنے، اس کے ساتھ ایک اور بڑا کرم کیا ہو گیا؟ نور علی نور یہ ہو گیا کہ ہم کسی اور نبی کے امتی نہیں بنے، ہمیں نبی پاک کا امتی بنا دیا گیا. ہم شاید ریئلائز ہی نہیں کر پا رہے کہ کتنا بڑا انعام ہے. حضرت موسیٰ، try to understand the status of حضرت موسیٰ علیہ السلام. قرآن میں سب سے زیادہ اگر کسی نبی کا ذکر ہے نا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے. کلیم اللہ ہے، ٹھیک ہے، اللہ سے بات کیا کرتے ہیں. تورات شریف آپ پر نازل کی گئی، آپ ایک بار تورات کی تلاوت کر رہے ہیں، آپ نے ایک امت کا ذکر پڑھا، اللہ سے عرض کی مولا میں نے تورات میں پڑھا ہے کہ ایک امت ہے جو آئے گی آخر میں ہوگی سب سے افضل، اللہ وہ امت میری امت کر دے. ارشاد ہوا یا موسیٰ تلک امت احمد، اے موسیٰ وہ امت میرے حبیب احمد مجتبیٰ کی امت ہے. تھوڑی دیر بعد پھر پڑھتے گئے کہ یا اللہ میں نے ایک امت کا ذکر پڑھا ہے، ایک نیکی کریں گے 10 نیکیوں کا ثواب ملے گا، اللہ وہ امت میری امت کر دے. ارشاد ہوتا ہے تلک امت احمد، اے موسیٰ وہ میرے حبیب احمد مجتبیٰ کی امت ہے. اور آگے پڑھتے ہیں، کہتے ہیں یا اللہ میں نے ایک امت کے بارے میں پڑھا ہے جن کے دل میں تیری کتاب حفظ ہو جائے گی، اس کی تلاوت کریں گے، اے اللہ وہ امت میری امت کر دے. ارشاد ہوتا ہے تلک امت احمد، اے اللہ میں نے ایک امت کے بارے میں پڑھا ہے قیامت کے دن جس کی شفاعت کی جائے گی، اے اللہ وہ امت میری امت کر دے. کہا یا موسیٰ تلک امت احمد. آپ فضیلت پڑھتے جاتے، اللہ سے عرض کرتے جاتے، اے اللہ یہ امت تو میری کر دے. ہر بار جواب ملا تلک امت احمد. آخر میں حضرت موسیٰ کہتے ہیں مولا جس امت کی فضیلت اتنی ہے اب اس امت میں مجھے بھی شامل کر دے. حضرت موسیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ اے اللہ مجھے اس امت میں شامل کر دے. میں آپ کو سمجھانا کیا چاہ رہا ہوں، ذرا سوچو، میں اور آپ انڈیلیبریٹلی کسی ڈیفیکلٹی کے بغیر اس امت میں شامل ہو گئے جس میں شامل ہونے کی تمنا انبیاء کیا کرتے. وہ شاعر کہتے ہیں نا میری خوش قسمتی میں تیرا امتی. اللہ اکبر، یہ ہم سب پر مہربانی ہو گئی ہے، وہ ہمارے نبی ان کے ہم امتی. امتی تیری قسمت پہ لاکھوں سلام. مگر اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جب اتنی پریشس، اتنی مبارک، اتنی عظیم سعادت ملی ہے تو اس کی کوئی ریسپانسبلٹی بھی ہے، اس کی کوئی ہم پر ذمہ داری بھی ہے. سبحان اللہ، آپ کو پتا ہے علماء نے بڑی توجیحات، بڑے ریزنز بیان کیے ہیں کہ یہ امت سب سے آخری امت کیوں ہے. فرمایا پچھلی امت کی واقعات قرآن میں موجود ہیں نا، پڑھتے ہو نا کہ بنی اسرائیل پر کیا کیا عذاب آئے، چپکلیوں کا عذاب، مینڈکوں کا عذاب، خون کا عذاب، زلزلوں کا عذاب، ارے کیسے کیسے طوفان آ گئے، کیسے چہرے بندر بنا دیے گئے، مختلف قوموں کے عذاب ہم نے پڑھے کیونکہ مسٹیکس کی ان پر عذاب آئے. ہم آخری امت ہیں، ہماری مسٹیکس کو کوئی پڑھے نہ، ہمارے بعد کوئی امت ہی نہیں ہے، ہمارے عیب چھپے رہیں، ارے میرے حبیب کی امت ہے، غلطیاں تو یہ بھی کر رہی ہے مگر کسی اور امت کو پتا نہ چلے. اللہ اکبر، آج جو عیب کسی پر نہیں کھلنے دیتے کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو. لیکن یہ امت گواہ بھی ہے، یہ امت جو ہے
اس امت پر گواہی کی ذمہ داری دی گئی ہے. ایک حدیث پاک میں آتا ہے قیامت کا دن ہوگا حضرت نوح علیہ السلام سے رب ارشاد فرمائے گا, اے نوح تم نے کیا میرا پیغام اپنی قوم تک پہنچایا؟ آپ کہیں گے ہاں یا اللہ 950 سال اپنے لوگوں کو تیری طرف بلاتا رہا. اب اللہ ان کی امت سے فرمائے گا اے نوح کی امت تم بتاؤ. وہ کہیں گے نہیں یا اللہ ہم اس بات کا انکار کرتے ہیں. وہ بدبخت جھٹلا دیں گے. اللہ کریم حضرت نوح علیہ السلام سے فرمائے گا تمہارا کوئی گواہ ہے؟ اب وہاں رسول پاک فرماتے ہیں کہ میری امت گواہی دے گی کہ ہاں یا رب عزوجل ہم گواہی دیتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے تیری طرف بلانے کا حق ادا کر دیا. اے اللہ ہم گواہی دیتے ہیں. اور نبی پاک نے فرمایا کہ میری امت قیامت کے دن پچھلی قوموں کی گواہ ہوگی. تو سبحان اللہ گویا اس امت کو ایک ذمہ داری دے کر بھیجا گیا ہے. ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے سے جنازہ گزرا, لوگوں نے اچھی باتیں کی, آقا نے فرمایا وجبت واجب ہو گئی. ایک اور جنازہ گزرا, لوگوں نے اس کے بارے میں باتیں کی کہ بڑا گناہگار تھا, بہت بدکار تھا. نبی پاک نے فرمایا وجبت. سوال ہوا حضور ایک پہلا جنازہ گزرا اس پر بھی آپ نے یہی کہا, دوسرا گزرا پھر بھی یہی فرمایا, ریزن کیا ہے؟ ارشاد فرمایا جنازہ جو پہلا گزرا تھا لوگوں نے اس کی نیکی کی تعریف کی, اس پر جنت واجب ہو گئی. ایک جنازہ گزرا لوگوں نے اس کی برائی بیان کی, اس پر جہنم واجب ہو گئی. اور پھر نبی پاک نے جملہ فرمایا سنو, آقا فرماتے تم اللہ کے اس زمین پر گواہ ہو. میری امت جو ہے حدیث کا خلاصہ ہے میری امت اللہ کی طرف سے اس زمین پر گواہ ہے. یعنی اب یہ امت جو گواہی دے گی وہ قبول کی جائے گی. یہاں میسج ہے ہم سب کے لیے کہ ہماری کوئی ریسپانسبلٹی ہے, ہماری کوئی ذمہ داری ہے. اور پھر یہ بات بھی سمجھنی ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں بھائی میری مرضی جو کروں, لوگوں کو جو کہنا ہے کہتے رہیں. وہ یہ بھی نہیں سوچتے کہ میری برائیوں کے لوگ گواہ بن رہے ہیں, میری وجہ سے لوگ تکلیف میں آ رہے ہیں, میری زبان سے لوگوں کو ڈسٹربنس ہو رہی ہے, میرے کاروبار سے لوگ تکلیف میں آ رہے ہیں. ایسا مت جینا کہ مرنے کے بعد بھی لوگ تمہاری برائی کریں کہ جان چھوٹی تکلیف دینے والا چلا گیا. اللہ ایسی زندگی نصیب کرے کہ زندہ بھی رہیں تو لوگ دعائیں کریں, اچھی باتیں کریں, اور مر جائیں تو ایصال ثواب کریں, کیونکہ یہ امت گواہ ہے. اور آخری بات میرے پیارے اسلامی بھائیوں کہ جو میں نے عرض کرنی ہے کہ یہ ریسپانسبلٹی ہے. نبی پاک جیسی حضرت سلمان فارسی کا واقعہ سنو نا, کتنی سٹرگل کے بعد پہنچے آقا کے قدموں میں. ہم بیٹھے بٹھائے نبی پاک کے امتی بنے ہیں, تو اس امتی ہونے کا حق تو ادا کرو. ایسے بن جاؤ کہ مجھے دیکھ کر کوئی کہے ارے امتی ایسا ہے تو اس کے آقا کیسے ہوں گے, اس کے نبی کیسے ہوں گے. امتی سے کاروبار کرے تو لگے اتنا سچا ہے تو نبی کیسے سچے ہوں گے, اس کے اخلاق ایسے ہیں تو جناب اس کے نبی پاک کے اخلاق کیسے ہوں گے. ہمارا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں, ہمارے دین اسلام کے بارے میں لوگ اچھی بات کریں. مگر بدقسمتی یہ ہے کہ آج مسلمان کو دیکھ کر, مسلمان سے تعلق کر کے لوگ اسلام کو برا بھلا کہتے ہیں. یہ میلاد کا پیغام لے کر جاؤ, پورا مہینہ محفل میں بیٹھے ہیں, پورا مہینہ جناب ہم نے نعتیں سنی, ہم نے لائٹنگ اور چراغے کیے, بالکل کرنے چاہیے, بہت اچھی بات ہے. مگر ایک مزہ یہ بھی ہے کہ میلاد کا مہینہ آیا, میری طبیعت میں بدلاؤ آیا, میرے کردار میں بہتری آئی, میری گفتار میں نرمی آئی. لوگ کہیں کہ یار کمال ہو گیا, یہ کیسا عاشق رسول ہے کہ اس کے نبی کا میلاد آیا اور ایک اور اچھا مسلمان بن گیا, ایمانداری میں, سچائی میں, وعدوں کی پاسداری میں اضافہ ہو گیا. اگر یہ فیضان کے ساتھ آپ میلاد بنائیں پھر دیکھیں زندگی کیسی گزرتی ہے. آج کے اس پرفتن دور میں یہی دعوت اسلامی کا پیغام ہے کہ ہم نبی پاک کے سچے امتی بنیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہونے کا حق ادا کریں. الحمدللہ ذرا غور کیجئے نا, یہ دعوت اسلامی والے جب جا کر لوگوں کو نماز کے لیے بلاتے ہیں, سنتوں کی طرف چلاتے ہیں, تو نبی پاک کتنا پیار فرماتے ہوں گے ان مبلغین سے کہ یہ میرا امتی گاؤں گاؤں, گوٹھ گوٹھ, شہر شہر جا کر میری امت کو ہی نمازی بنانے کی کوشش کر رہا ہے, ان کو گناہوں سے چھڑوا کر سنتوں پر لانے کی کوشش کر رہا ہے. تو کبھی کبھی دعوت اسلامی والوں کے ساتھ مدنی قافلے میں بھی جایا کریں, یہ نبی پاک کی رضا والا کام ہے, یہ امتی کا حق ادا کرنے کی ادنا سی کوشش ہے. نیکی کی دعوت میں شامل ہو جایا کریں, درس و بیان اور اجتماع میں کسی کو خود بھی لے کر جایا کریں, تو انشاءاللہ ہم چراغ سے چراغ جلاتے چلے جائیں گے. میں رب کریم سے دعا کرتا ہوں اللہ آج کے اجتماع کی برکت سے ہم سب کو نبی پاک کا سچا عاشق بھی بنا دے, حقیقی امتی بھی بنا دے, آخری نبی کی آخری امت ہونے کا حق ادا کرنے کی ہم سب کو کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آخری بات میرے پیارے اسلامی بھائیوں, دعوت اسلامی جو دنیا بھر میں دین متین کی خدمت کر رہی ہے, اس امت کو 1,00,000
لاکھ سے زیادہ حافظ قرآن دینے والی، ہزاروں سے زیادہ علماء اور مفتیان کرام دینے والی تحریک، سال میں 600 سے زیادہ مسجدیں بنانے والی، اور جناب میڈیا میں جہاں بے حیائی کی یلغار ہے وہاں 3 زبانوں میں مدری چینل پیش کرنے والی تحریک، اور جب امت پر ڈیفیکلٹ ٹائم آ جائے تو کووڈ کے زمانے میں 1 کروڑ سے زیادہ لوگوں تک راشن اور کھانا پہنچانے والی تحریک، سیلاب آ جائے تو ہزاروں گھر بنا کر اربوں روپے کی امداد کرنے والی تحریک، زلزلہ چاہے وہ ترکیہ میں ہو، سیریا میں ہو یا مراکش میں ہو، وہاں بھی پہنچ کر مسلمانوں کو مدد کرنے والی تحریک ہماری دعوت اسلامی ہے. ہمیں اس کو پریکٹیکلی بھی ساتھ دینا چاہیے اور فائنینشلی بھی سپورٹ کرنا چاہیے. دعوت اسلامی کا یہ پوری دنیا میں جو کام ہے اس کے اربوں روپے کے اخراجات ہیں. تو میری گزارش ہے سال میں 1 بار ہم ٹیلیتھون کرتے ہیں، مدنی عطیات مہم، فنڈ ریزنگ کمپین کرتے ہیں، اور ہم اربوں روپے کے اخراجات کو کلیکٹ کرنے کے لیے یونٹس بنا دیتے ہیں تاکہ آسانی کے ساتھ سبھی پارٹنر بن جائیں. تو 10,000 روپے کا ایک یونٹ ہے جن کو اللہ نے نوازا ہے، 1200 یونٹ دے دیں، 12ویں کا مہینہ ہے، 112 یونٹ دے دیں، کم از کم 12 یونٹ دے دیں، نہ دے سکیں تو 1 یونٹ سبھی دیں تاکہ ہم سب حصہ ملائیں. کیا معلوم میرا حصہ ملانے کی برکت سے کوئی عالم بن جائے، کوئی حافظ بن جائے، کوئی غیر مسلم مسلمان ہو جائے، اور یہی میری مغفرت کا اور صدقہ جاریہ کا باعث بن جائے. اللہ تربت سیدنا سلمان فارسی پر کروڑوں رحمتوں کی بارش نازل فرمائے اور ان کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ دوران بیان مفتی دعوت اسلامی قبلہ مفتی حسان صاحب بھی تشریف لائے، دیگر علماء کرام بھی تشریف لائے، نعتواں اسلامیہ بھی تشریف لائے. محفل ابھی اپنے جوبن پر ہے، جاری رہے گی، اور اسی محبت کے ساتھ آپ نے بیٹھنا ہے. دراصل مجھے ایک اور جگہ بیان کے لیے جانا ہے، تو مجھے راستہ دیجیے گا اور باقی انشاءاللہ محفل جاری رہے گی. صلوا علی الحبیب.